مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے۔ السلام علیکم، لائف اسٹائل پی کے میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں، کیونکہ جو خاور ہے نا میرے یہاں بندوق رکھ کے مجھ سے کہہ رہے کہ ٹوٹ کے لائف اسٹائل کے لیے دے، تو ظاہر میرا بیٹا ہے دینا پڑے گا۔ تو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ بال بہت گر رہے ہیں، بہت انسٹنٹ ریمیڈی ہے، کیا کرنا ہے، کھیرا لینا ہے، ایک کھیرا، کڑوا نہیں ہونا چاہیے وہ کھیرا، اور اس کے ٹکڑے کیا کرنا ہے، اس کو جیسے ہم اس طرح گس لیتے ہیں، گس لیا آپ نے، پھینک دیا، چھلکے سمیت ایک کھیرا پورا لینا ہے، اتنا سا ٹکڑا ادرک کا لینا ہے، دونوں کو مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد اگر چاہیں، کیونکہ کھیرے میں انف پانی ہوتا ہے، اس میں پانی ڈالنے کی ضرورت نہیں، اس کو بلینڈ کرنا ہے۔ بلینڈ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو پی جانا ہے، اور اتنا سا بچانا ہے، صرف اتنا سا بالوں کی جڑوں میں روزانہ لگانا ہے۔ آپ دیکھیں انشاءاللہ انسٹنٹ آپ کے بال گرنا رکیں گے۔ اللہ حافظ۔